अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। इस वक्त टाउनशिप में मौजूद हैं और आज जो है इस बोर्ड के हमारे दोस्त को हमने शिफ्ट करना है और इसकी गाची नीचे से हम बना चुके हुए हैं। अभी टीम यहाँ पे सारी हमारे पास मशीनरी मौजूद है, इक्विपमेंट मौजूद है, हमारे तमाम दोस्त, हमारी फॉरेस्ट की टीम, और ख़ास तौर पे मैं इसमें जिक्र करूँगा साकिब भाई का। साकिब भाई अस्सलाम वालेकुम। साकिब भाई जो हैं वो SDFO हैं और बड़े ही कमाल के ऑफिसर हैं। उनकी सारी टीम जो है पिछले कई दिनों से इसकी देखभाल कर रही है, इसको खुराक और पानी का भी मुहैया कर रहे हैं। हमने इसकी जो कटिंग्स हैं उसको लेके हमने वहाँ पे अपने जलो फॉरेस्ट पार्क में हमने इसकी शिफ्टिंग कर दी थी और ये देखें इसकी गाची मुकम्मल है। और इस तरफ जो हमारे पास सारी इक्विपमेंट्स मशीनरी आ चुकी हुई है जो कि और वो हमारे पास बैठने का भी इंतज़ाम किया हुआ है। तो ये एक एजुकेशनल कॉम्प्लेक्स है लाहौर में टाउनशिप के अंदर, जहाँ पे कि बहुत बड़ा एक तालीमी इदारा बन रहा है और उसमें फिर हमने इस दरख्त को बचाने का अहद किया, जिसमें हमारे तमाम दोस्त हमारे साथ शामिल रहे। ख़ास तौर पे इसमें इंटरेस्ट जो है सेक्रेटरी फॉरेस्ट मुदस्सर मलिक साहब का है, उनका भी इनिशिएटिव था। फिर उसमें उन्होंने रिक्वेस्ट की प्लान फॉर पाकिस्तान सेल को, वहाँ से फिर हमारी टीम जो है वहाँ से आई लास्ट वीक और यहाँ पे अपने इसका इनिशिएट किया। ये देखें इक्विपमेंट सारा मौजूद है और हमारे साथ दीगर अफसरान भी यहाँ फॉरेस्ट के मौजूद हैं। हमारे साथ सिद्दीकी साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर, खैरियत से हैं आप? तभी ठीक है आपकी। सर आप भी फॉरेस्ट, सर पूरा नाम क्या आप? माशाल्लाह सर। तो आज का ये जो हमारा बोर्ड का जो आइकॉनिक ये एक्टिविटी है, ये सिर्फ दरख्त बचाने की नहीं है, इसके साथ इसके हज़ारों ऐसे दरख्त हैं पूरे पंजाब में जिनके लिए ये इस दरख्त का एक वसीला बनेगा इंशाल्लाह ताला। आज हमारी फॉलो अप मीटिंग्स हैं इस बारे में और हो सकता है कि बहुत अच्छे ब्रेक थ्रूज हों, क्योंकि हम पिछले कई सालों से इन दरख्तों की बात कर रहे थे। तो आज ये सबसे हाईएस्ट स्पेस पे ये हाईलाइट हुआ है। तो आज उम्मीद ये है कि इस दरख्त के साथ जो इसके बाकी जितने भी एसोसिएटेड दरख्त हैं पूरे पंजाब में, और ख़ास तौर पे जो पंजाब की हमारा पीपल बोर्ड और वन हेरिटेज है वो हाईलाइट होगा। और हम कोशिश ये करेंगे कि अपने तमाम ऐसे स्टेक होल्डर्स को आज ऑन बोर्ड करें जो कि इन दरख्तों को बचाने में और उन दरख्तों को उनके मुस्तकबिल का फैसला करने में हमारे लिए असिस्टेंस का बायस बन सकते हैं। तो आज का दिन सिर्फ इस दरख्त को बचाने का दिन नहीं है, आज का दिन इस दरख्त के साथ एसोसिएटेड पूरे पंजाब के अंदर और फिर पूरे पाकिस्तान में जितने भी दरख्त इस तरह के बोहड़ पीपल के नापैद होते हुए दरख्त हैं उनको बचाने का बहाना भी होगा। तो आज हम कुछ गुजारिशात भी रखेंगे हमारी मैनेजमेंट के सामने। और ये जो आज का दिन है ये सिर्फ खाली कोई लोग इसको ये कह रहे होंगे कि जी ये जो एक दरख्त से बचाने से क्या होगा, लेकिन इस वक्त हम पाकिस्तान के तमाम हाईएस्ट फोरम पे इसको हाईलाइट करने में कामयाब हो गए हैं और आप लोग भी इसमें साथ दें, मीडिया के लोग भी आ रहे हैं। तो पूरा दिन ये आज यानी कि 8 बजे शुरू हुआ प्रोसेस और शाम को 5 बजे तक ही चलेगा। आप लोग अपनी अपनी कैपेसिटी में जो भी कर सकते हैं, जो लोग विजिट कर सकते हैं। इस वक्त टाउनशिप में हम तकरीबन दोपहर लगभग 11 बजे तक यहाँ पे होंगे, 10-11 बजे तक। आप लोग यहाँ आना चाहें हम आपके लिए यहाँ पे आपको होस्ट करेंगे। तमाम सोशल मीडिया के लोग, ऑफिशियल जो भी चैनल्स हैं उनके दोस्त, जो सोशल सर्कल के लोग या हमारे जो सिविल सोसाइटी के लोग, स्टूडेंट्स, कोई भी, सब लोग यहाँ पे वेलकम है। हम आपको यहाँ पे इसको दरख्त को दिखाएंगे और इसके साथ जुड़ी हुई चीज़ों को भी आपसे शेयर करेंगे। और इसके बाद फिर हम चलेंगे दोपहर को लगभग 3 बजे ये दरख्त ट्रांसपोर्ट होगा यहाँ से और वहाँ पे हम जलो फॉरेस्ट पार्क में एक बाकायदा पुरवकार तकरीब होगी जहाँ पे कि हम पहले भी इसके स्टेम्स को और इसकी जड़ों को वहाँ पे तकरीबन 1 एकड़ में शिफ्ट कर चुके हैं और अब भी हम वहाँ पे शिफ्ट करेंगे। तो वहाँ पे भी इस हिस्टोरिकल इवेंट को, आज का दिन एक बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। आप टाउनशिप में आ सकते हैं, यहाँ पे तशरीफ़ लाएं। अगर आप जलो फॉरेस्ट पार्क में आ सकते हैं वहाँ पे आएँ, और अगर आप आ नहीं सकते तो इस बात को लोगों तक पहुँचाएं, इसकी अवेयरनेस, इन दरख्तों की इम्पोर्टेंस। मैं एक आपको बड़ी और कमाल की चीज़ बताता हूँ। जो लोग लाहौर में रहते हैं हो सकता है इनको इस बात का ना पता हो और मुझे भी नहीं पता था, क्योंकि मैं भी आना जाना तो मेरा था। जो टाउनशिप है ना लाहौर में, मुझे नहीं पता इसका डिज़ाइनर कौन है, ज़रूर मुझे बताएं। जो इसका आर्किटेक्ट होगा उसका मुझे ज़रूर बताएं। लेकिन जो टाउनशिप का आर्किटेक्ट है वो कमाल आदमी था। मैंने तकरीबन टाउनशिप के पार्क्स देखे हैं, वहाँ पे सैकड़ों हज़ारों की तादाद में बोहड़ के दरख्त लगे हुए हैं। यहाँ पे बड़ी नेटिव दरख्तों का वो शौकीन आदमी था। मुझे उसका नाम बताएं। और ऐसे आर्किटेक्ट्स, ऐसे टाउन प्लानर्स हमें चाहिए जो हमारे लोकल नेटिव प्लांट्स को प्रमोट करने वाले हों।
اگر ٹاؤن شپ ایک بڑی خوبصورت علاقہ ہے, شاید نگلیکٹڈ ہوگا, یہ ماڈل ٹاؤن کی طرح شاید اتنا وہ کہتے ہیں نا پوش تو نہیں ہے, لیکن اگر تھوڑی سی توجہ دی جائے, یہاں پہ جتنے بھی ہمارے نیٹو ٹریز ہیں, درخت ہیں, میرے پیچھے ایک چھوٹا سا پارک ہے, اس پارک کے اندر میں نے دیکھے ہیں کہ کم از کم کچھ 40 کے قریب بورڈ کے درخت لگے ہیں. اس کی جو ایونیوز ہیں, ان ایونیوز کے اوپر نیٹو درخت میں نے دیکھے ہیں, پرانے درخت دیکھے ہیں. تو ہمیں ان درختوں کو سنبھالنا ہے اور اس طرح کے لوگوں کو ہمیں ہائی لائٹ کرنا ہے. تو مجھے ضرور بتائیں کہ جو ٹاؤن شپ کا پلانر کون تھا. میرے شاید علم میں آیا تھا, میں نے لاسٹ ٹائم تھوڑا ریسرچ کی تھی, کوئی فورن کمپنی تھی جس نے کہ اس کا ٹاؤن پلان کیا تھا, لیکن اس کا آرکیٹیکٹ کون تھا, اس کا ہارٹیکلچرسٹ کون تھا, وہ ضرور بتائیں. اور اس جگہ پہ آ کے لاہور شہر کے جو نئی کالونیاں بن رہی ہیں, وہ آ کے دیکھیں کہ جب آپ ایسے درخت لگاتے ہیں جو سال ہا سال سینکڑوں سال تک زندہ رہتے ہیں, تو اس پہ آپ کا کیا امپیکٹ ہوگا. جو ایسا درخت لگانے والا وہ کتنے 100 سال تک زندہ رہے گا, ایسا ٹاؤن پلانر کتنے 100 ہزاروں سال تک زندہ رہے گا. تو اس سے آپ 3-4 ٹیک اویز ہیں ہمارے آج کے پروگرام کے. ایک تو یہ ہے کہ ہم نے اس درخت کو اور اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ بہت سے درختوں کی آج ہیلپ کرنی ہے. دوسرا, ہم نے اویئرنیس کریٹ کرنی ہے اس درخت کے حوالے سے, کیونکہ ایک درخت لگانا آسان ہے, لیکن ایک درخت کو 100 سال 200 سال تک زندہ رکھنا یہ بہت ریئر ہوتا ہے. اسی طرح ہی جیسے کہ آپ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ ایک درخت کو بچا کے کیا کر سکتے ہیں, مطلب ایک درخت کو گرنے دیں, ختم ہونے دیں, اپنی عمر پوری کر چکا ہے. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا ہمارے گھر میں اگر ایک بابا 100 سال کا ہو جائے, ہمارا دادا, ہمارا پردادا, ہمارے نانا, ہمارے بزرگ, اور وہ بیمار ہو جائیں یا وہ ایمرجنسی میں ہوں, تو کیا ہم ان کو ہاسپٹل نہیں لے کے جاتے؟ کیا ہم ان کو وہیں پہ مرنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں؟ کیا ہم ان کے لیے اس کو بہتر سے بہتر ٹریٹمنٹ کا جو ہے نا وہ حوال نہیں کرتے؟ اسی طرح ہی یہ جتنے بھی ہمارے مخدوش ہوتے ہوئے درخت ہیں, یہ اپنی موت نہیں مرتے. پیپل کا درخت, بورڈ کا درخت 100 سال 200 سال کے بعد نہیں مرتا. یا تو ہماری ضرورت ان کو مارتی ہے, یا ہم اس کا نیچے سے اس کا راستہ, پانی, خوراک بند کر دیتے ہیں. اگر آپ ان بورڈ کے درختوں کو دیکھیں, جہاں جہاں پہ یہ درخت مر رہے ہیں, گر رہے ہیں, تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے نیچے پوری ایک نیچے جو جگہ ہوتی ہے جہاں پہ سے اس کو پانی یا خوراک ملنا ہوتا ہے, اس جگہ کے اوپر ہم نے تھڑے بنا دیے ہیں. اس جگہ پہ ہم بیٹھتے ہیں اور وہ کنکریٹ کر دیے ہم نے. اس جگہ پہ ہم نے جیسے مزاروں پہ دیکھیں تو وہاں پہ ہم اس کے نیچے آگ جلاتے ہیں, اس کے نیچے اس کو تیل گراتے ہیں. اس کا ہم نے خوراک اور پانی کا راستہ بند کر دیا. تو ظاہر ہے اس کے پاس تو خوراک اور سانس لینے کا کوئی راستہ نہیں ہے. تو ہمیں ایسے تمام درختوں کی ایک آج ہم کوشش کریں گے, سیکٹری فارسٹ سے بھی بات کریں گے کہ ایسے تمام درختوں کو ہیریٹیج سائٹ ڈکلیئر کیا جائے, اور سب سے پہلے ان درختوں کی آئیڈینٹیفیکیشن کی جائے کہ کہاں کہاں پہ یہ درخت موجود ہیں. ہو سکتا ہے یہ 50,000 درخت ہوں, ہو سکتا ہے 1,000 ہوں, 1,000 ہو سکتا ہے 1,00,000 ہوں, لیکن یہ جو 100 سال 200 سال 500 سال 1000 سال پرانے یہ درخت ہیں, ہمیں یہ تو پتا ہونا چاہیے درخت ہیں کہاں پہ, اور پھر ان درختوں کی حالت زار کیا ہے. ان درختوں کو بچانے کے لیے یہاں پہ ایسے ڈیڈیکیٹڈ ہم چند لوگوں کی اسمارٹ سی ٹیم بنا سکتے ہیں, تاکہ کل کو جس طرح اس درخت کے لیے ہم نے اتنے وسائل اور اتنے ریسورسز اکٹھے کیے ہیں, اس درخت کو بچانے کے لیے ہمیں ایسا نہ کرنا پڑے. ایک کہتے ہیں کہ جی وہ پریونشن از بیٹر دین کیور. اگر آج آپ دیکھیں گے کہ ایک درخت اس کو اسی جگہ پہ سسٹین کیا جا سکتا ہے, اس کو بچایا جا سکتا ہے, تو بعد میں اس کے اوپر لاکھوں روپے خرچ نہیں کرنے پڑتا. مثال کے طور پہ اگر کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے اور وہ اس کو کینسر ہو جاتا ہے, تو ہو سکتا ہے اس کے اوپر مطلب 50 لاکھ روپے خرچ ہو, لیکن اس کو بیمار ہونے سے بچا کے آپ وہ 50 لاکھ روپے بچا رہے ہیں اور اس کی بیماری کو بھی ٹھیک کر رہے ہیں. تو اپنا خیال رکھیں. آج کے اس میسج کو پلیز دوسروں کے ساتھ, صرف میں نے آج تک کبھی کسی کو نہیں کہا کہ جی آپ کوئی ویڈیو شیئر کریں, میں نے آج تک کبھی کسی کو نہیں کہا کہ جی آپ اس کانٹینٹ کو آگے بڑھائیں, لیکن اس کو میں ضرور کہہ رہا ہوں کیونکہ آج کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے. کیونکہ یہ جو درخت ہے اور اس کے ساتھ ہزاروں لاکھوں درخت جو پنجاب میں ہیں, KPK کے اندر ہیں, ان کا آج فیصلہ ہونے جا رہا ہے. تو آپ لوگ موبلائز ہوں اس کو, اور اس کے ساتھ آنے والے اور درختوں کو لنک اپ کریں, اور آج ہمیں ٹاؤن شپ میں بھی جوائن کریں, اور ہمیں آج جلو پارک میں بھی جوائن کریں. اور نہیں آ سکتے تو جہاں پہ جس کا بس چلتا ہے اس بات کو, انفارمیشن کو پاس آن کرے, تاکہ اس موومنٹ کو ہم آگے بڑھا سکیں. اور میں تمام ان دوستوں کا جو فارسٹ کے یہاں پہ لوگ ہیں, اور جو بھی, چاہے وہ صاحب سیکورٹی گارڈ ہیں جنہوں نے اس کی دیکھ بھال کی, چاہے یہ جو ہمارے جتنے بھی انہوں نے گاچیاں بنائیں, فارسٹ کا محکمہ خاص طور پہ جو, کیونکہ یہ سارا کام فارسٹ کے ڈپارٹمنٹ نے کیا ہے, اور یہ بہت ایکٹیو لوگ ہیں. میں نے پچھلے جو ایونٹ پہ دیکھا جلو فارسٹ میں, تو یہ لوگ بڑا ہی ایکٹیو تھے. تو یہ ہے جناب آج کا حوال. ہو سکتا ہے بات لمبی ہو گئی ہو, لیکن بات بڑی ضروری ہے. تو ہمیں پیپل, بوہڑ اور ان درختوں کو بچانا ہے, اور ان درختوں کو بچا کے اگلی آنے والی نسلوں کو دینا ہے. السلام علیکم.